अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एस्ट्रोलॉजी विद फ़रा के साथ फ़रा इकबाल एक बार फिर आपके साथ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और आप तमाम लोगों को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो और होपफुली आप सबके रोज़े अच्छे चल रहे होंगे और रमज़ान अच्छा गुजर रहा होगा। नाज़रीन, ये प्रोग्राम लाइव है, आप इसमें कॉल कर सकते हैं। हमारा स्टूडियोज़ का नंबर स्क्रीन पर आ रहा होगा, लेकिन मैं एक बार फिर दोहरा देती हूँ। 1855-886-6387, एक्सटेंशन है 10। एक बार फिर मैं साथ साथ ये अनाउंस करूँगी इस बात को कि गैब का इल्म सिर्फ खुदा के पास है और एस्ट्रोलॉजी में हम सिर्फ इन्फ्लुएंसेस की बात करते हैं कि प्लैनेट्स की एनर्जी हम पर कैसे असरअंदाज होती है और हम कैसे उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे साथ हमेशा गेस्ट होते हैं जिनका पर्सनालिटी प्रोफाइल हम आपको दिखाते हैं। आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं उनके बारे में मैं ये कहूँगी कि एक कोटेशन आपके सामने पेश करती हूँ कि इट्स बेटर टू गिव देन टू रिसीव, और उसके अलावा आर्ट ऑफ गिविंग जो होता है वो विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन सबसे बेहतरीन काइंडनेस की मिसाल होता है। और ये बात मैंने इसलिए कही कि इनकी कैरेक्टरिस्टिक या इनके बर्थ चार्ट में सबसे ज़्यादा जो चीज़ प्रोमिनेंट थी वो ये थी कि ही लाइक्स टू गिव और बहुत ज़्यादा जनरस हैं। तो मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ, हमारी कम्युनिटी के एक्टिव मेंबर, कम्युनिटी एक्टिविस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम जंजुआ साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत बहुत से हैं? शुक्रिया। वैसे तो नाज़रीन आप इन्हें देखते रहते हैं हमारे कुछ पॉलिटिकल शोज़ में और उसके बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन आज हम थोड़ा सा इनका तज्जिया करेंगे, इनकी पर्सनैलिटी का। आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ जी। बहुत शुक्रिया आपने यहाँ पे मुझे बुलाया। तो ये बताइए कि कितने जनरस हैं आप? लोग क्या कहते हैं इस बारे में और आप क्या समझते हैं? मैं जनरसिटी को एक अच्छी चीज़ समझता हूँ। मुझे नहीं पता कि मैं ख़ुद जनरस हूँ या नहीं, लेकिन ऑफ कोर्स कोशिश तो ये होती है कि अगर किसी के काम आ सकें तो आएँ। तो इस तरह से भी कोई कुछ मांग ले आपसे तो उठा के दे देते? जी, जो भी चीज़ देने वाली है वो दे दी जाती है। ऑफ कोर्स। अच्छा, ये तो एक ऐसी आपसे मैंने इसलिए सवाल किया कि जनरसिटी आपकी बर्थ साइन के मुताबिक बहुत कॉमन आपका एक कैरेक्टरिस्टिक थी, लेकिन ये बताइए कि एक और कैरेक्टरिस्टिक जो मैंने देखी उसमें ये कि यू लव द फाइनर थिंग्स ऑफ लाइफ। और फाइनर थिंग्स से मेरी मुराद ये है कि जैसे एक रख रखाव, बातचीत में मुरव्वत, दोस्ती, ख़याल रखना, कुर्बानी देना। मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ें जैसे आजकल नायाब हैं, किसी की भी शख्सियत में बहुत कम नज़र आती हैं। क्या अहमियत है इनकी ज़िंदगी में? मेरे ख्याल में ये कैरेक्टर को डिफ़ाइन करती हैं किसी इंसान का, जो वो है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो बातें आपने की, अगर ये वाकई मुझ में है तो मैं उनको बड़ी अपने लिए खुशकिस्मती समझूंगा। आपको नहीं पता? मतलब मैं ऑफ कोर्स कुछ फाइन चीज़ें पसंद करता हूँ और उसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि सभी लोग पसंद करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा, ऐसा नहीं है। ये कुछ प्रिटेंड तो शायद करते होंगे, लेकिन ये कि ऐसा है नहीं कि हकीकतन उनसे उनका कोई ताल्लुक हो। शायद प्रिटेंड करते हों और कह देते हों कि हाँ, मेरे ख्याल में आपकी बात दुरुस्त है, क्योंकि आजकल के जो सियासी माहौल में उसमें हम देखते हैं दुनिया में बड़े बड़े जो लीडर हैं कि वो किस तरह नेगेटिविटी को हवा देते हैं। तो यू मे बी यू आर और कहते कुछ और हैं और करते कुछ और हैं। एक्चुअली इन चीज़ों पे बिलीव करना और इन पे अमल करना दो मुख्तलिफ बातें हैं जी। मसलन जैसे एक रख रखाव की मैं बात करती हूँ, ये फ़ाइन है, बहुत फ़ाइन चीज़ है कि आपकी नशिस्त व बर्खास्त या उठने बैठने का तरीका या बात करने का, कैसे स्टार्ट करना है, कैसे उसको ख़त्म करना है, क्या कहना है, क्या नहीं कहना, यही फ़ाइन चीज़ें हैं ना। डिटेल में अगर आप बहुत चले जाएं जी बिल्कुल, तो ये कितना नज़र आता है आजकल? या कुर्बानी देना बहुत कम नज़र आता है। बहुत ही जी, बहुत कम इन रियल सेंस। इन रियल सेंस जी। क्या आप अपनी ज़िंदगी पे अप्लाई कर दें उसको? जी, तो इसीलिए मैंने जो शुरू में कहा ना कि मेरे ख्याल में ये कैरेक्टर को डिफ़ाइन करती हैं। तो हम ये देखते हैं, मतलब मेरे अपना ज़ाती तौर पे मुताला ये है कि हमारे ज़िंदगी में जब हम देखते हैं तो बहुत लोगों में या बहुत मुआशरों में कोई ऐसा डिफाइनिंग कैरेक्टर नहीं होता, अच्छा कैरेक्टर जिसको आप कह सकेंगे ये इसमें ये कैरेक्टर वाला बात है। जैसे बड़े अच्छे एथलीट, फॉर एग्जांपल माइकल जॉर्डन, जो बास्केटबॉल का बेहतरीन खिलाड़ी था, तो जब भी बिल्कुल फाइनल चंद सेकंड रहते थे और टीम ने जीतना होता था तो बॉल उसके पास जाती थी, हाँ, इसलिए कि उनको पता था कि ये अपना सब कुछ उसमें डाल देगा।
تو وہ جو کیریکٹر ہے وہ بڑا نایاب ہوتا ہے. پلیئر تو سبھی ہیں اس کے آس پاس اپوزٹ بھی, لیکن ایک ہی مائیکل جارڈن تھا. جیسے آج ہمارے درمیان محمد علی نہیں ہے, وہ ایک کیریکٹر تھا, اور میرا شاید پھر زندگی میں ایسا کوئی کیریکٹر پیدا نہ ہو. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوالٹیز یا فائنر تھنگس کو پسند کرنا بہت ہی ریئر ہے کہ وہ ایک ہی ہوتا ہے. میرا خیال نایاب ہے جی, اتنا ہو سکتا ریئر چیز شاید ہو تھوڑی, جی جی اس کی ریشو کم ہو. جی ہاں, بہت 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 کم ریشو ہوتی ہے. لیکن اب یہ لوگ بہت کم ملتے ہیں. جی, زیادہ سیلف اورینٹیڈ لوگ ہیں, زیادہ سیلفش اینڈ مٹیریل اورینٹیڈ لوگ. ویسا ہوتا جا رہا ہے. جی, تو اب مٹیریلزم جو ہے اس کو سکسیس سمجھا جاتا ہے, اور ان چیزوں کی کوئی ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. تو کیا زندگی اس کے بغیر ٹھیک ہے ایسے؟ نہیں جی, یہ تو انسان اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے تو نہیں بنایا ہے نا. وہ تو ایک آپ تو ماشاء اللہ بڑی شاعرہ ہیں, تو کیا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو. ہاں جی, دیکھیں تو وہ تو یہ جو فائنر ایلیمنٹ ہے یہاں پہ, اب آپ کے ناظرین تو ہر جگہ پہ ہوں گے. ابھی پچھلے ہفتے یہاں پہ ٹیکسس میں اسکول سے بچوں کی گریجویشن ہوئی, تو جو ایک بچی ایک مکنی ٹیکسس سے, وہ یا جس کو وہ کیا کہتے ہیں کہ جو سب سے اول نمبر پہ آئی اپنے ہائی اسکول میں, وہ اللیگل اور انڈاکیومنٹڈ میکسیکن امیگرینٹ ورکرز کی بچی ہے. تو اس نے اپنی ویلیڈکٹورین اسپیچ میں یہ آ کے آج اناؤنس کیا کہ یہ میں ساری عمر یہ راز لے کے پھرتی تھی کہ میں ایک انڈاکیومنٹڈ فیملی سے اور خود بھی انڈاکیومنٹڈ ہوں. تو جس طریقے سے اس نے اس چیز کو کہا اور جو چیزیں اس کو پش کر رہی تھیں ایکسل کرنے کے لیے, تو وہ بیسیکلی فائنر کیریکٹر تھا. اس نے کہا کہ یہ ڈاکیومنٹڈ ہونا یا کسی خاص طبقے سے ہونا یا رنگ یا نسل یا اس سے نہیں ہے. یہ جو ویلیو سسٹم ہے جو آپ کو ملتا ہے, اس سے اس کی ماں سنگل پیرنٹ اسٹرگلنگ جو اس کو میکسیکو سے لے کے یہاں پہ آئی, اور وہ اپنی ماں کو فیل نہیں کرنا چاہتی تھی, تو ان دونوں نے ایک چھوٹے سے گھر میں رہتے ہوئے تو وہ ویلیڈکٹورین ہوئی. کوئی 4.95 ایوریج تھی اس کی. اس کو ویری انسپائرنگ. جی, مکینی ٹیکسس میں. یہ ابھی انسپائرنگ اسٹوری واقعی. اچھا, ابھی آپ کے کیریکٹرسٹک میں ایک اور چیز جو دیکھنے میں وہ یہ تھی کہ ایکسکیوز می, آپ کے خواب اور ویژنس کافی آپ کے ٹرو ہوتے ہیں. جی, تو اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ کیا ایسا ہوتا ہے؟ جی, میں سمجھتا ہوں کہ میں نے زندگی میں یہ دیکھا ہے کہ اگر مجھے بہت زیادہ مشکل فیصلہ بھی کرنا ہو تو میں اللہ تعالیٰ سے بہت ساری دعا کرتا ہوں, اور پھر سوتے ہوئے مجھے کچھ خواب میں کچھ خواب نظر آ جاتا ہے یا انڈیکیشن مل جاتی ہے. 2-3 دفعہ ایسے ہوا زندگی میں جب بہت امپورٹنٹ بہت اہم موڑ پہ فیصلے کرنے تھے. جی, اور وہ ٹھیک ثابت ہوئے. بہت صحیح. مطلب میں ذاتی طور میں خود وہ فیصلے نہ کر سکتا, کچھ میں بڑی ہمت چاہیے ہوتی ہے, لیکن بہرحال مطلب ہے مجھے اس طرح انڈیکیشن ملی. اچھا, آپ کے لیے پولیٹکس میں تو آپ ہیں ہی خیر, لیکن اس کے علاوہ بھی ذاتی طور پر دوستی اور گروپ ایسوسیشنز بہت امپورٹنٹ ہیں. جی, تو کیا اس کی کیا اہمیت ہے؟ کیا آپ اس کے گروپ ایسوسیشن؟ میں سیاست میں اتنا زیادہ پتہ نہیں میں اس کو سیاست کہوں یا نہیں. میں لائلٹی پہ بے انتہا بلیو کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں دیٹس پیور لیو. جی, یہ اگست کی جو پیدائش ہے, پیور لیو, ویری لائل پیپل. جی, تو ڈریون میرا ڈرائیونگ جو کیریکٹرسٹک ہے, اگر میرا کوئی دوست ہے تو وہ میرا دوست ہے, اور میں بھی یہی ایکسپیکٹ کرتا ہوں ان سے کہ لائلٹی ٹو دا nth ڈگری. تو یہ لیکن وہ پورا ہوتا ہے کبھی آپ کی ایکسپیکٹیشن؟ مطلب کبھی نہیں بھی ہوتا. آفٹر آل وی لیو ان دس دنیا. تو اس پہ مجھے مرزا غالب کا وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے, مرے بت خانے میں تو کعبے میں گاڑو برہمن کو. تو وفاداری جو ہے اکارڈنگ ٹو مرزا غالب رحمۃ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ وہ اصل ایمان ہے ہی لائلٹی, وفاداری بشرط استواری کہ بہتری کی طرف جانے کے لیے. اس کے ساتھ اگر وفاداری کرتا ہے تو مرے بت خانے میں
ब्राह्मण तो क्या है कि वो वफादारी बशर्ते उस्तवारी असल ईमा है, मरे बुत खाने में तो काबे में गाड़ो ब्राह्मण को। तो मैं बहुत अच्छा आपने इसे एक्सप्लेन किया वफादारी को। हाँ जी, और बहुत यूनिक तरीके से, जी। वरना नॉर्मली लोग इस तरह इसको एक्सप्लेन नहीं करते। बड़ा अच्छा लगा। तो और भी कोई शेर अगर याद आ रहा है तो सुना दीजिए। बातों में आता अच्छा, जाएगा, सुनाते आगे ऐसी कोई जाएंगे, बात। सुनाते जाएंगे। अच्छा, तो कितने ग्रुप्स के साथ एसोसिएटेड हैं आप? ग्रुप्स इन द सेंस मेरा बेसिकली मेरी मोटिवेशन जो है वो ये है कि जो मैं मुसलमान हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ और मैं अमेरिकी शहरी हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि मैं ये जो मेरी 3 डिफरेंट आइडेंटिटीज़ हैं, इनमें जो भी चीज़ें, जो ग्रुप्स इसको आगे लेके चल रहे हैं, मैं उनके साथ किसी न किसी तरीके से शामिल हूँ। यानी आप उन लोगों में से हैं जो अकेले नहीं रहना चाहते, अकेले नहीं चलना चाहते, वो चाहते हैं कि बहुत सारे लोगों के साथ चलें और उनको भी अगर हेल्प कर सकते हैं तो करें। वही जेनरॉसिटी दोबारा सामने आ जाती है। मेरा ख्याल ये है कि जब मुआशरे में हम रहते हैं तो साथ लेके चलना ज़रूरी होता है। अकेले तो लोनर अगर आप होंगे तो आप फ़लसफ़ी तो शायद बन जाएं, लेकिन आप मुआशरे को तो बड़ा मुश्किल है बदलना उसका। ज़ाहिर है वो तो मुमकिन नहीं है। आप बदल तो नहीं सकते, उसके अलावा ख़ुद भी तो आप फ़ायदा उठाते हैं उससे। जी जी। क्या फ़ायदा होता है लोगों के साथ चलने में? सबसे अच्छी बात तो यही है कि आपका वक्त अच्छा गुजरता है बजाय इसके कि आप तो अच्छे लोगों के साथ, अच्छी सोहबत में, अच्छे लोगों के साथ बैठने में फाइनर चीज़ें अप्रिशिएट करने को मिलती हैं। मुझे अल्लाह ताला ने बहुत अच्छे दोस्त दिए हैं हमेशा ज़िंदगी में। मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है कि उनके साथ वफादार हूँ, लेकिन मेरे दोस्त मुझसे ज़्यादा वफादार हैं। तो आई एम थैंकफुल टू ऑलमाइटी अल्लाह फॉर दैट। यू आर लकी इन दिस एस्पेक्ट। अच्छा, ज़िंदगी में कोई गोल रखना और फिर उसको प्लान करना, जी, ये बहुत अहम है आपके लिए। जी, इसके बारे में कुछ बताइए। वो इस तरह है कि मेरी ट्रेनिंग जो है वो सॉफ्टवेयर प्रोफेशनली, मैं से एक सॉफ्टवेयर डिज़ाइनर था। अच्छा। मैं 1968 से इस फील्ड में हूँ, जब लोगों को ज़्यादा आईटी फील्ड का पता नहीं था। मैं उस वक्त लड़कपन में था। अच्छा। तो जो पहले जो शुरू में कंप्यूटर आया पाकिस्तान में, तो मैं उसके साथ एसोसिएटेड था। हम इस सवाल को ब्रेक के बाद दोबारा कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक पर जाने से पहले मैं ये आपको बता दूं कि ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में www.acchisehat.idlife.com के ताउन से पेश किया जा रहा है। इनके पास एनर्जी ड्रिंक्स हैं, एनर्जी आपकी न्यूट्रिशनल वाइटामिन्स हैं और स्किन केयर भी है इनके पास। तो आप ब्रेक में ज़रूर इनकी वेबसाइट पे जाइए और देखिए कि क्या चीज़ वहाँ अच्छी लगती है आपको, और वहाँ से ज़रूर वो चीज़ हासिल करें। इंशाल्लाह ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात होती है। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं एस्ट्रोलॉजी विद फ़रा। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं जनाब अफजल जंजुआ, और हम उनसे बहुत दिलचस्प गुफ्तगू कर रहे हैं। तो हम इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और आपसे अगला सवाल करते हैं कि आपके अंदर एक कुदरती सेंस है, एज अ लियो, आपका बर्थ साइन लियो है, कि आप चीज़ों को सेंस कर लेते हैं, और ना सिर्फ सेंस कर लेते हैं बल्कि उनको, उस प्रोसेस को फ़ौरन ही आपके जहन में वो प्रोसेस भी हो जाती है, वो सोच, और उसका आउटकम आपके सामने हो जाता है। ये बहुत सारे लोग फिनोमेना नहीं समझते। ये सेंस करना क्या होता है? हाउ डू यू सेंस थिंग्स? ये तो मेरे ख्याल में एक कोई गॉड गिवन गिफ्ट होता है कि आपको एक सिक्स्थ सेंस डेवलप हो जाती है। लेकिन मैं बेसिकली जनरली ये करता हूँ कि जब भी कोई चीज़ मेरे सामने आती है तो मैं उसका एंड रिज़ल्ट जो है, उसके जो पॉसिबल 2 एंड या 3 एंड रिज़ल्ट हो सकते हैं, उस पे पहुंच के फिर पीछे चलने की कोशिश करता हूँ। तो वो खुद सेंसिंग है कि आपके अंदर ये प्रोसेस बहुत जल्दी होता है। जी। बहुत सारे लोग इस प्रोसेस में बहुत टाइम लगाते हैं। जी। जैसे वो पहले एक एक करके उसको अलग अलग करेंगे, या वो वहाँ से खड़े होकर देखते हैं आगे, तो मैं आगे जाके पीछे देखने की कोशिश करता हूँ। तो आप जंप लगा के फौरन ही आपको आउटकम पता चल जाता है। मतलब मैं सेंस कर लेता हूँ कि ये पॉसिबिलिटीज़ हैं इसमें। राइट। तो ये गॉड गिफ्टेड है आप? मेरे ख्याल में गॉड गिफ्टेड है। ठीक है। अच्छा, आपसे बात हो रही थी प्रोग्राम से पहले, तो उससे पहले भी काफ़ी दफ़ा आपसे जब बात हुई है तो आपने ये मेंशन किया कि मेटाफिज़िक्स जो सब्जेक्ट है वो आपको बहुत इंटरेस्ट करता है। जी। तो उसके बारे में बताइए कुछ। जैसे आपको पता है थोड़ा सा मेरे बारे में कि मुझे कुरान से बड़ी ज़रा दिलचस्पी है, तो मैं कुरान को ज़रा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, एक इल्म और हिकमत की किताब के तौर पे देखता हूँ। तो उसमें जगह जगह आया अल्लाह ताला में कुजोल करता है, ये कहते हैं तो कि आप
کائنات کو اسٹڈی کریں. جو میری جو بھی مخلوقات ہیں, خواہ وہ معدنی ہوں یا نباتاتی ہوں یا حیوانی ہوں, ان کو اسٹڈی کریں اور اس سے سیکھیں. تو جب آپ کائنات کی اسٹڈی کرتے ہیں تو پھر آپ کو ساری چیزیں جو ہیں وہ تھوڑی آسان نظر آتی ہیں, کھلنے لگتی ہیں. تو جیسے اب سائنس جو ہے وہ یہ خاصی حد تک اس نے یہ پروو کرنا شروع کر دیا ہے کہ مختلف جو پلانٹ میں جو سٹارز اور پلانٹس اور جو بھی آسمانی باڈیز ہیں وہ جس طرح سے موو کرتی ہیں اور جس آربٹ میں ہوتی ہیں اور وہ تو وہ انسان پہ کس طرح اثر انداز ہوتی ہیں. تو مجھے اس سے بچپن سے ہی شوق تھا. میں پاکستان میں ایک چھوٹے سے گاؤں سے ہوں, تو وہاں پہ یہ ہوتا تھا کہ میں نے دیکھا کہ اگر کوئی جب چاند گرہن ہو فار ایگزامپل, ایک دفعہ میں نے یہ دیکھا کہ ہمارے گھر میں کوئی فیملی میں خاتون جو تھیں وہ پریگننٹ تھیں, تو چاند گرہن لگا ہوا تھا تو انہوں نے اس کو جگا دیا. تو میں اس وقت چھوٹا سا تھا, 7-8 سال کا, تو وہ خاتون جو وہ چلتی رہیں جب تک وہ چاند گرہن تھا. تو بعد میں میں نے یہ پوچھنے کی کوشش کی یہ کیا سلسلہ تھا, تو اس وقت تو مجھے اتنی زیادہ سمجھ نہیں آئی. تو ہلکے کہ پتہ یہ لگا کہ وہ کچھ ایسی شعائیں اس وقت آ رہی ہوتی ہیں اس مون سے یا اس فینامنا جو ہے چاند گرہن کا, کہ جس سے جو بیبی ہے وہ ڈیفارم ہو سکتا ہے یا اس کی شکل تبدیل ہو سکتی ہے, بیمار ہو سکتا ہے کچھ ایسا. تو جب وہ چل رہے ہوتے ہیں تو وہ کسی ایک جگہ پہ فوکس نہیں کرتے, جیسے ایکس ریز یا اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. یہ تو آپ نے بہت ہی انٹرسٹنگ قسم کی بات بتائی ہے, اور واقعی اس کا ایک طرح سے آپ نے ثابت کر دیا کہ یہ لوگ کہتے تھے کہ ایک زمانہ تھا کہ جی جاہلانہ باتیں ہیں یہ ساری, بٹ اٹس ناٹ. پھر میں نے یہاں آ کے میں نے آپ بتایا جیسے بات کر رہا تھا میں سافٹ ویئر کی, تو میرا پروفیشن سافٹ ویئر ڈیزائننگ میں, تو میری اپنی کمپنی تھی سافٹ ویئر کی. تو ایک میرا کلائنٹ یہاں پہ قریب ہی, جیسے اب ہم ہیوسٹن میں بیٹھے ہوئے تو ہمارے ساتھ ایک قریب سٹی, ایک اور سٹی ہے ہیوسٹن کے علاوہ, جس کا پولیس ڈپارٹمنٹ میرا کلائنٹ تھا. تو ان کا جب ہم لوگ سافٹ ویئر ڈیزائن کر رہے تھے تو ان کو یہ ہوتا تھا کہ کتنے لوگ کس شفٹ میں ہونے چاہیے, تو اس کے ساتھ وہ مون کے ڈیز کو میجر کرتے تھے. جیسے 14th 13th 14th 15th مون کی جب نائٹ ہوتی تھی تو سب سے زیادہ لوگ اس وقت پولیس والے ڈیوٹی پہ ہوتے تھے. اور پھر ان کی خاص جگہوں پہ ڈیوٹی لگتی تھی. مثلا یہ جو سٹی ہے جیسے بے ٹاؤن فار ایگزامپل, تو اس کے ساتھ ایک تھوڑا سا بیچ کا حصہ آتا ہے, تو وہ بیچ پہ بہت زیادہ لوگ ہوتے تھے پولیس کے, اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان دنوں میں لیونر جو شعائیں ہیں اس کا بے انتہا اثر ہوتا ہے اور ہیومن مائنڈ پہ اور بیہیویئر پہ. تو اس بیہیویئر کو انہوں نے یہ پولیس ڈپارٹمنٹس نے اسٹڈی کیا کہ جس سے یہ ٹرم لیونیٹک جو نکلی ہے, اس کا چونکہ لیونر سے تعلق ہے کہ یہ ہوتا ہے. تو میں نے خود دیکھا ان دنوں میں, ان 3-4-5 دنوں میں جیل کے اندر بہت زیادہ لوگ آ جاتے تھے. اچھا. پولیس جو پک کر کے لاتی تھی, اس لیے کہ بیہیویئر پیٹرن چینج ہو جاتا تھا. اور یہ باقاعدہ انہوں نے اسٹڈی کیا ہوگا؟ یہ تو میں نے خود پروگرام کیا, ہم نے دیکھا کہ کیسے ہم اس کو ان کی فورس کو کرتے, تو ہمیں پتہ لگا کہ یہ ہوتا ہے. یہ ہر جگہ پہ پولیس یہ کرتی ہے, یہاں پہ جو امریکہ میں نے کہا میں دیکھا. اسی طریقے سے میں نے آج سے 30 سال پہلے اسی سافٹ ویئر کے سلسلے میں دیکھیے, یہ سافٹ ویئر مجھے بڑی جگہ انٹرسٹنگ جگہوں پہ لے کے گیا. تو یہ لیکرز اور کنگز, یہاں پہ لیکرز یہ باسکٹ بال کی بہت اچھی لاس اینجلس کی ٹیم ہے, تو ان کے لیے میں نے کچھ سافٹ ویئر ڈیزائن کیا تھا اس آرگنائزیشن کے لیے. تو وہاں پہ مجھے کچھ چیزیں بتائی گئیں کہ کس طریقے سے ہم پروگرام وہ کریں. تو وہ اپنے کھلاڑیوں کو بھی کچھ اس طریقے سے وہ کرتے تھے کہ کس طریقے سے ان کو پلیسنگ کیسے کرتے تھے. وہ اس کا بھی سٹارز کے ساتھ تعلق تھا. اچھا, واو, آپ سے تو بڑی دلچسپ معلومات ہمیں مل رہی ہیں, اور یہ باقاعدہ سائنٹیفکلی پروون ہے یہ چیزیں ساری. تو اٹس ویری نائس ٹو نو. تو خاص طور پر یہ جو آپ نے پولیس والی بات بتائی ہے, یہ میرے لیے بھی بڑی انٹرسٹنگ تھی جب یہ پتہ لگا کہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ جب ہم اپنی وہ اسکیجولنگ کے سسٹم ڈیولپ کر رہے تھے
کہ کس طریقے سے ان دنوں میں جو چاند کے ساتھ تعلق ہے تو مون نائٹس کو ہیوی ضرورت ہوتی تھی، اور اسی طریقے سے پھر کیونکہ چاند کا تو ویسے قریب ہے، سب سے زمین کے قریب ہے، اور یہ تو پرانا ہمیشہ سے چل رہا ہے کہ سمندر کی ہائی ٹائڈز ہوتی ہیں، فل مون جب ہوتا ہے تو آف کورس وہ شعائیں آتی ہیں، تو وہ کچھ نہ کچھ تو سائنٹیفکلی اس میں ریئیکشن ہوتا ہے ان کا. جی آف کورس. اور یہاں پہ مجھے یہ تھوڑا سا مجھے انٹرسٹ تھا یہ پتھروں وغیرہ کے بارے میں پڑھنے میں، تو وہ بھی ریئیکٹ کرتے ہیں وہ جو ان شعاؤں کو جو مختلف پلانٹ سے آ رہی ہوتی ہیں، اسی لیے مختلف لوگ مختلف طرح کے پتھر پہنتے ہیں تو وہ ڈفرینٹ طریقے سے اثر انداز ہوتی ہیں ان کے. اس کے بارے میں موویز تو بہت دیکھی ہیں کہ اگر کسی اور پلانٹ پہ چلے جائیں تو وہاں کے سٹونز جو ہیں وہ آپ پر کیا ریئیکٹ کریں گے، لیکن یہ کہ حقیقتاً ابھی اس کا تجربہ تو نہیں کیا، لیکن آپ کی باتیں سننے کے بعد میں سوچ رہی ہوں کہ کم از کم یہ ضرور ہے کہ جو ان کا امیڈیٹ ریئیکشن جو آپ میجر بھی کر سکتے ہیں وہ ہے کہ وہ آپ کے باڈی ٹیمپریچر کو اوپر نیچے کر دیتا ہے. اچھا. مثلاً میں نے پھر اپنا وہ جہاں سے میں ہوں وہ کھیوڑا کے بہت قریب ہے، تو کھیوڑا جہاں سے پاکستان میں سالٹ نکلتا ہے تو سالٹ بھی پتھر ہے، بالکل وہ بھی معدنیات ہے، بڑے بڑے پتھر ہوتے ہیں. تو اس کے جو پہاڑ ہیں اس کے اگر آپ وہ پہاڑ کے اوپر ہوں تو خواب باہر ٹیمپریچر 90 ڈگریز آپ کا ٹیمپریچر ڈراپ ہو جاتا ہے. اچھا. واو، another good thing to know. تو یہ مطلب قدرت میں یہ فینامناز ہیں. تو آپ کا یہ کوشچن یہ تھا کہ مجھے کیوں شوق ہوا، تو میں یہ دیکھا کہ کائنات کی جب آپ اسٹڈی کریں اسٹڈی میں گزری ہے تو پھر یہ چیزیں بڑی انٹرسٹنگ نظر آتی ہیں، کھلنے لگتی ہیں. تو پھر آپ کو چیزیں جو ہیں وہ انہونی نہیں لگتی، عجیب نہیں لگتی، پھر آپ کو پتہ ہوتا ہے اس کے پیچھے کوئی ریزن ہے. دیر از آلویز اے ریزن. تو جیسے قرآن نے بھی تلقین کی اور علامہ اقبال نے بھی کہا ہے کہ کھول آنکھ زمیں دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ. واہ، بالکل. تو یہ ہمیں مطلب یہ اس کی اسٹڈی جو ہے وہ میں اس میں فیلڈ میں انٹرسٹیڈ ہوں بے انتہا. جی ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں. السلام علیکم کالر، آپ آن ایئر ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میرا نام فرا ہے، آپ کے ہم نام ہوں. میں آپ کا شو بہت اچھا لگتا ہے مجھے شادی کے بارے میں پوچھنا تھا. آپ کی شادی؟ ہاں جی. اچھا بتائیے سوال کیا ہے کہ کب ہوگی، مطلب کتنی جلدی ہو سکتی ہے؟ ڈیٹ آف برتھ بتائیے آپ. ڈیٹ آف برتھ اگست 23 1982. 1982. اچھا، آپ ہیں کسب پہ، اور کسب پہ جو لوگ ہوتے ہیں نا ان کی 50-50 چانسز ہوتے ہیں زیادہ تر زندگی میں. تو اس سال میں تو بہت زیادہ امکان نہیں ہے شادی کا، لیکن 2017 میں ممکن ہے. تھینک یو ویری مچ. اور ہم چلتے ہیں واپس اپنے گیسٹ کی طرف. تو آپ سے ایک سوال یہ ہے میرا کہ یہ بتائیے کہ پالیٹکس میں آپ خود تو دلچسپی اس لحاظ تک رکھتے ہیں کہ پڑھنے کی حد تک، آئی نو، اور لوگوں کو سپورٹ کرنے کی حد تک. یہ میرا ذاتی تجربہ بھی ہے اینی وے. بٹ آپ کے کیریکٹرسٹک میں، برتھ چارٹ میں بھی یہ چیز موجود ہے کہ آپ پیچھے رہ کے یو آر لائک اے کنگ میکر. تو حالانکہ آپ بہت اچھی طرح پالیٹکس سمجھتے ہیں، خود آگے نہیں آتے. خود یہ ہے کہ آگے اگر فرض کیجئے کہ مجھے کسی کام کے لیے اپوائنٹ کر دیا جائے تو میں کر لوں گا، لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ مناسب ہے کہ میں جاؤں لوگوں سے کہوں کہ دیکھیے میں آپ کے لیے یہ کروں گا. یہ اچھا نہیں لگتا. ایگو نہیں، آئی ڈونٹ نو از اٹ ایگو. یہ آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ پیورلی ہو. اچھا چلیں، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. جلدی سے سوال جواب بتائیے کہ ڈرامہ کیا ہے کبھی آپ نے؟ جی میں نے کیا. بالکل، یہ بھی ایک ثبوت ہے کہ آپ لیو ہیں. اور کیا آپ نے کیریکٹر کیا؟ میں نے مرچنٹ آف وینس کا کیریکٹر کیا. جب میں ہائی اسکول میں تھا تو ہم نے ایک ڈرامہ کیا تھا تو جس میں میں مرچنٹ آف وینس بنا تھا. ویری نائس. تو آپ نے ثبوت دے دیا کہ آپ پیور لیو ہیں. تھینک یو سو مچ، آپ شو میں ہمارے آئے، اور انشاءاللہ پھر نیکسٹ ٹائم بھی بہت نوازش آپ کی، بڑا مزہ آیا. تھینک یو. تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو جاتا ہے. میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کرٹیسی آف ہیئر اینڈ میک اپ از ایلیٹ سیلون اینڈ اسپا. ان کا نمبر ہے 2812400960. یہ ہیوسٹن میں ہیں اور ٹرانسفارمیٹیو میک اپ اور بال بناتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. فرا اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.